Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, gentlemen. Welcome for the new course, Certificate in Occupational Safety and Health. In short, we can call it कोश. ठीक है, ये भी पाकिस्तान सेफ्टी काउंसिल का एक स्पॉन्सर्ड एफिलिएटेड कोर्स है और इंशाल्लाह ताला इसमें भी आपको लर्निंग का काफ़ी मौका मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। काइंडली मुझे थोड़ा सा फीडबैक दे दें मेरी आवाज़ से मुतल्लक और डिस्प्ले स्क्रीन स्लाइड्स से रिलेटेड कि ये आप तक पहुँच रही हैं दोनों चीज़ें। जी सर जी। अस्सलाम वालेकुम। आपकी आवाज़ भी आ रही है और डिस्प्ले भी हो रहा चलें, थैंक यू वेरी मच, ज़बरदस्त। सो जेंटलमैन, आज का जो हमारा बेसिकली एजेंडा है हमारी ट्रेनिंग का, आज हमारी पहली ट्रेनिंग है कौश के सिलसिले में। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट जो हमने डिस्कस करना है दैट इज़ कोर्स सिलेबस। ठीक है, इसमें हम इंट्रोडक्शन करेंगे इस सर्टिफिकेट इन ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ का। इसमें आपको थोड़ा डिफरेंट सीखने को मिलेगा। इसमें बेसिकली आपको सीखने को मिलेगा एवोल्यूशन ऑफ हेल्थ एंड सेफ्टी या सेफ्टी एंड हेल्थ। ठीक है, कैसे ये फील्ड जो इवॉल्व हुआ इसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी हम जानेंगे और फिर इसमें जो ओवरऑल हेल्थ सेफ्टी मैनेजमेंट में जो मेन हमारी जो फाउंडेशन है उसके बारे में भी हम जानेंगे इंशाल्लाह। और ऑलरेडी ओशा के अंदर आप जो रूटीन की एक्टिविटीज़ हैं वर्क प्लेस के अंदर हो रही होती हैं वो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ आप सीख चुके हैं, उनकी प्रिवेंशन, उनकी आइडेंटिफिकेशन, और अब इसमें हम जिसको कहते हैं ना कि डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर करना, उसके बारे में भी हम इंशाल्लाह इसमें काफ़ी जानेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपको इसका एक ब्रीफ ओवरव्यू दे दूं कोर्स का कि इस कोर्स में भी 6 मॉड्यूल्स हैं जिसको हमने स्टडी करना है। मॉड्यूल 1 बेसिकली जो है इंट्रोडक्शन है ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ का। इसका आगे एजेंडा हम डिस्कस करेंगे। आज के एजेंडे में ये मॉड्यूल 1 है हमारा। कल फिर हम इंशाल्लाह हैज़र्ड आइडेंटिफिकेशन की डिटेल डिस्कशन करेंगे। आपको पता होना चाहिए कि आपकी जो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ है इसकी फाउंडेशन ही हैज़र्ड है। ठीक है, इसकी बेस है। अगर आप इसकी नेचर को समझ जाएं और उसके बाद फिर इससे होने वाले जो आगे रिस्क कैसे जनरेट होते हैं और इसकी आइडेंटिफिकेशन और देन फिर जो उससे रिस्क जनरेट होते हैं उनकी आइडेंटिफिकेशन और उनकी कैलकुलेशन एंड इवेलुएशन, तो फिर फर्दर जो आपका नेक्स्ट स्टेप होता है कंट्रोल मेजर्स का, वो अगर आप उसके ऊपर थोड़ी सी एफर्ट करें तो बेहतरीन प्रोफेशनल असेसमेंट्स बना सकते हैं आप। देखिए, कोई चीज़ भी अगर आप अच्छे तरीके से सीख लेना तो उसमें फिर रिपोर्ट्स मैटर नहीं करती। रिपोर्ट्स जो है ना वो चाहे आप 10 पेज की हो, 20 पेज की हो, 2 पेज की हो, 50 पेज की हो, वो आपका मैटर ही नहीं होगा। आपके जहन में ये चीज़ आएगी नहीं कि यार ये अगर मैंने रिपोर्ट बनानी है इसके कितने पेज होने चाहिए। ये अमूमन हमारे माइंड में ये चीज़ आती है। ठीक है, जो प्रोफेशनल्स होते हैं ना उनके जहन में ये चीज़ आती ही नहीं है कि इस रिपोर्ट के पेज कितने होने चाहिए। ठीक है ना, उनके जहन में इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है रिलेटेड टू दैट टॉपिक। ठीक है, और चूंकि उनको पता होता है कि इस टेक्निक को हमने इस तरह करना है, तो इसलिए फिर वो रिक्वायरमेंट्स पूरी करते हैं, नंबर ऑफ पेजेस नहीं काउंट करते। ठीक है, तो आपके लिए भी जो है ना मेन फोकस जो है ना आपका वो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ द नॉलेज है। ठीक है, चीज़ों का सीखना और उसके मुताबिक करना। ठीक है ना, पेजेस डज नॉट मैटर। आप नीला पेज ले लें, पीला पेज ले लें, हरा पेज ले लें, 10 पेज ले लें, 20 पेज ले लें, दैट डजेंट मैटर। उसका इस आपकी टेक्निकल स्किल के साथ कोई रिलेशन नहीं है। ठीक है ना, सम टाइम अगर आपने एक अच्छा काम किया है वो एक पेज में भी अगर करके दे दिया है तो दैट इज मोर इफेक्टिव देन एक 100 पेजेस का पूरा थीसिस लिख दें, बहुत सारी गैर जरूरी चीजें उसमें लिख दें, तो दैट डज नॉट मेक सेंस। मेक सेंस उसी में होगा जिसमें आपकी आउटपुट जेन्युइन नजर आएगी। ठीक है, सो इन मॉड्यूल 4 हम इसी पैटर्न पे चलेंगे कि हम ओवरऑल हेल्थ एंड सेफ्टी को कैसे मैनेज करते हैं। जब हम असेसमेंट करेंगे रिस्क की डिफरेंट टेक्निक्स हम उसमें डिस्कस करेंगे,
اور پھر اس کے بعد ہم جو ہیرارکی آف کنٹرول ہے اس کے بارے میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. دین ماڈیول 5 جو ہے وہ ہمارا اوور آل ہیلتھ اینڈ سیفٹی جو مینجمنٹ جس طریقے سے کرتے ہیں ہم اپنی آرگنائزیشن کے اندر، وہ ایک ہمارا ایک سینٹرل آرگنائزڈ پروگرام ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب اس پروگرام کے اس پلیٹ فارم کے انڈر میں، اس امبریلا کے انڈر میں جتنی بھی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کی ایکٹیویٹیز ہیں وہ ہو رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں نا، ایک جو ٹاپ لیول پہ مینجمنٹ ہوتی ہے وہ بیسیکلی تھرو پروگرام سیفٹی اینڈ ہیلتھ کا جو پروگرام ہوتا ہے اس کے تھرو ایکسرسائز کرتی ہے اپنے کمانڈ کو، اپنے کنٹرول کو ٹو دی ڈاؤن لیول. ٹھیک ہے نا. ڈاؤن لیول پھر ان کے مختلف ریسورسز ہوتے ہیں جن کو انہوں نے مختلف ٹاسک اسائن کیے ہوئے ہوتے ہیں اور ان سے وہ کام لے رہے ہوتے ہیں ایز پر پروسیس، ایز پر پروسیجر. تو جو ٹاپ مینجمنٹ ہوتی ہے ان کا کام ہی ہوتا ہے پروگرام بنانا، اس کے مطابق پھر پروگرام میں جو پالیسیز اور پروسیجرز مینشن کیے ہوئے ہیں ان کو ڈیولپ کرنا آن دی بیسس آف. ٹھیک ہے. یہ جو اسٹینڈرڈ ڈیولپ کرنا ہے یا ایس او پی بنانا ہے یا پروسیجر ڈیولپ کرنا ہے، یہ ایک مطلب ہے کہ ایک پروسیس ہے جو کہ فرام دی ڈاؤن ٹو دی اپ آتا ہے. نیچے سے آپ کا فیڈ بیک آتا ہے. ٹھیک ہے. اور آہستہ آہستہ وہ اوپر آتا ہے اور پھر اس کے انالیسس کیے جاتے ہیں، اس کی اسٹڈیز کی جاتی ہیں، اس کی ریسرچ کی جاتی ہے اور پھر ایک جو ہے نا ایک سیف ورک پروسیجر جو ہے وہ کریٹ کیا جاتا ہے، ڈیولپ کیا جاتا ہے. اس کے اوپر پوری ٹیم کام کرتی ہے اور دین پھر وہ اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. اور صرف امپلیمنٹ کرنا ہی ضروری نہیں ہوتا، بلکہ اس کو امپلیمنٹ کر کے یہ دیکھا جاتا ہے، اس کو ٹیسٹ بھی کیا جاتا ہے کہ کیا یہ ہمارا جو پروگرام ہے یہ افیکٹو ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے نا. یعنی میں آپ کو یہاں پہ پروگرام کی اگزامپل ایسے دیتا ہوں کہ جیسے آپ ایروپلین اڑا رہے ہیں اگر، ٹھیک ہے، تو جو اس کا کاکپٹ ہوتا ہے، جو نیویگیشنل کنٹرول ہوتا ہے آپ کا سارا، وہ سمجھ لیں کہ آپ کا سیفٹی اینڈ ہیلتھ پروگرام ہے، او ایس ایچ پروگرام. اس پروگرام کے تھرو یا اس نیویگیشن کنٹرول کے تھرو آپ پورا ایروپلین کنٹرول کرتے ہیں. کب اس نے لینڈنگ کرنی ہے، کب اس کی سپیڈ کتنی ہوگی، دائیں جانا ہے، بائیں جانا ہے، اوپر جانا ہے، نیچے جانا ہے. ایوری تھنگ یو کنٹرول تھرو دی نیویگیشنل کنٹرول سسٹم. تو اسی طرح آپ کا جو ایک سینٹرل کنٹرول ہے دیٹ از یور سیفٹی اینڈ ہیلتھ پروگرام. ٹھیک ہے نا. اب اس پروگرام کی مینجمنٹ کو سیکھنا بہت ضروری ہے اور اس کے مطابق پھر امپلیمنٹیشن کرنا، ڈفرینٹ جو پروسیجرز ہیں ان کو ڈیولپ کرنا، یہ ایک ہیلتھ اینڈ سیفٹی جو پروفیشنلز ہوتے ہیں ان کے لیے اٹس اے ویری ویری امپورٹنٹ. دین پھر جو ہمارا ماڈیول 6 ہے، ہم اس پروگرام کی جو ٹیسٹنگ ہے وہ بھی کریں گے. مطلب سیفٹی اینڈ ہیلتھ پروگرام کو نہ صرف ڈیولپ کرنا، اس کو امپلیمنٹ کرنا آن گراؤنڈ، یعنی جو آپ نے وہ ایک ریٹن ڈاکومنٹ بنایا، ٹھیک ہے، اس کے مطابق آپ نے انشور کرنا ہے کہ لوگ ان پروسیجرز کو فالو کریں، ان کے مطابق کام کریں. اب اس میں پھر آپ نے اسی پروسیجرز کے اندر مختلف قسم کے ایکشنز بھی، جو ڈسپلنری ایکشنز ہوتے ہیں وہ بھی سجیسٹ کیے ہوئے ہوتے ہیں. یعنی آپ کا مقصد ہوتا ہے کہ آؤٹ پٹ لینا. ٹھیک ہے نا. مطلب ہے کہ دیٹ ڈز ناٹ مین کہ کسی کو جاب سے نکالنا یا کسی کو ہراس کرنا یا کسی کو ڈی موٹیویٹ کرنا. دیٹ از ناٹ دی ایم. دا ایم از کہ آپ اگر کوئی ڈسپلنری ایکشن بھی سجیسٹ کرتے ہیں اس میں، تو اس کا بھی مقصد آپ کی اوور آل امپرومنٹ ہونا چاہیے. یعنی جو آپ کی سیفٹی اینڈ ہیلتھ کی مینجمنٹ ہے اس کی امپرومنٹ آپ کا مین مشن ہونا چاہیے. تو جو ہمارا پروگرام ہے اس کی ایویلویشن از ویری امپورٹنٹ، اس کو بھی ہم انشاءاللہ ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. اور ہمارا ماڈیول 6 ہے اس کے اوپر. اب اگر ہم بات کر لیں کہ آج کا جو ہمارا ماڈیول ہے جس میں ہم نے 3 ایجنڈا پوائنٹس ہیں، ہمارے 3 ٹاپکس ہیں جو آج کے پہلے ماڈیول میں ہم نے ڈسکس کرنے ہیں. دیٹ از نمبر 1 ہسٹری اینڈ ایولیوشن آف دی او ایس ایچ پریکٹسز. تھوڑی سی ہم اس کا ہسٹوریکل پرسپیکٹو ڈسکس کریں گے تاکہ آپ کو پتہ چلے یہ ہیلتھ اینڈ سیفٹی بیسیکلی کہاں سے ایمرج ہوئی اور کیسے ایوالو ہوئی ود دا پیسج آف ٹائم. اس کی ہسٹری کیا ہے عموماً لوگوں کو اس کا نہیں پتہ ہوتا، بس سننے میں آتا ہے، کہتے ہیں جی ہیلتھ اینڈ سیفٹی ہے، ہیلتھ اینڈ سیفٹی ہے، ٹھیک ہے جی. بس وہ ڈفرینٹ جو پریکٹسز پرفارم ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ رسک اسیسمنٹ، ہیزارڈ آئیڈینٹیفیکیشن، یہ چیزیں اس میں آتی ہیں. بٹ اف سم ون آسک یو ایز اے
एक जेंटलमैन प्रोफेशनल कि थोड़ा सा इसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव बयान करें तो आप वहाँ पे स्टक हो जाते हैं। तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव जो है ना उसको जानना इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, तो हम उसको डिस्कस करेंगे पहले पॉइंट में। फिर लीगल एंड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क रिलेटेड टू ओएसएच, ठीक है ना। ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो जो सेफ्टी एंड हेल्थ इवॉल्व हुई, यानी जो वर्किंग कंडीशंस थी उनके ऊपर लोगों ने सोचना शुरू किया कि यार पहले तो ज़माने में होती थी ना स्लेवरी, कि मतलब एक मास्टर होता था, उसने गुलाम खरीदे हुए होते थे, उनसे वो काम लेता था, ठीक है ना, और इवज में मैक्सिमम उनको जिंदा रहने की सहूलत थी, उनको कोई खाना दे दिया या मतलब इस तरह की छोटी मोटी और ज़रूरियात उनकी पूरी कर दी। अदरवाइज उनके कोई राइट्स नहीं थे, कोई उनके हकूक नहीं थे, ठीक है ना। लेकिन जब ये चीज़ें इवॉल्व हुई और आगे हम डिस्कस करेंगे, जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया तो फिर इसमें हेल्थ एंड सेफ्टी का रोल नुमाया होके आया। फिर लोगों ने सोचना शुरू किया कि यार ये अच्छी बात नहीं है, ये मॉरली भी ठीक नहीं है, ये फाइनेंशियली भी नुकसान में है, और ये मतलब कि आपके वर्कर्स जो आपकी साइट के ऊपर आते हैं, आपसे काम आपके साथ काम करने के लिए, वो मरने के लिए नहीं आते, ठीक है ना। वो इंजर्ड होने के लिए नहीं आते, वो आते हैं बेसिकली आपका एज एम्प्लॉयर उनके साथ एक मुआहिदा है, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, कि आपके लिए वो काम करेंगे, जो आप काम उनको बताएंगे, जो टास्क आप उनको बताएंगे, और उसके एवज आप उनको सैलरी देंगे, ठीक है, उसके एवज आप उनको मुआवजा देंगे। ये कॉन्ट्रैक्ट है आपका। आपके वर्कर के बीच में ये कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल भी नहीं है कि कोई वर्कर आपकी साइट पे आए और आके वो खुदा न खास्ता उसकी जान को खतरा हो जाए, खुदा न खास्ता वो इंजर्ड हो जाए। यानी अगर आपकी वर्क प्लेस जिसके आप जिम्मेदार हैं, अगर आपने वहाँ पे सेफ्टी को इंश्योर नहीं किया, लोगों की हेल्थ को इंश्योर नहीं किया, तो इसका मतलब है रिस्क है ना वहाँ पे। तो जब रिस्क होता है तो फिर एक्सीडेंट भी होता है, ठीक है ना। तो ये मॉरली भी एक्सेप्टेबल नहीं है सोसाइटी में कि कोई एम्प्लॉयर की वर्क प्लेस के ऊपर कोई वर्कर आए और वो बेचारा आता है एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट के तहत, लेकिन उसके कॉन्ट्रैक्ट में ये तो नहीं लिखा कि जी वो मर भी सकता है इधर आके, एक्सीडेंट भी उसके साथ हो सकता है। नो, वो आपकी जिम्मेदारी एज ए एम्प्लॉयर ये इंश्योर करना एज पर लॉ, ठीक है। पहले लॉज नहीं थे, कवानीन नहीं थे, पहले सिर्फ मॉरल और फाइनेंशियल एस्पेक्ट को देखा जाता था। लेकिन व्हेन द सेफ्टी एंड हेल्थ इवॉल्व ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, तो फिर इसमें कवानीन का फैक्टर आ गया, क्योंकि लोग वायलेशंस करते थे और लोगों को इंसान नहीं समझते थे अपने लेबर को, और उनसे टफ कंडीशंस में वर्क लेते थे। तो फिर मतलब ये जो मुख्तलिफ ब्रेन्स हैं उन्होंने सोचा, जैसे यूनाइटेड नेशन की ऑर्गेनाइजेशन जो है ILO के तहत उन्होंने कवानीन बनाए, कन्वेंशंस बनाए, रिकमेंडेशंस बनाई कि नहीं, अब अगर कोई सेफ्टी एंड हेल्थ को वायलेट करेगा कोई एम्प्लॉयर या इवन एम्प्लॉय भी, या मतलब जिसकी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी असाइन की जाती है, तो उसके लिए कोई ना कोई पेनल्टी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो फिर डेफिनेटली जब आप पेनल्टियाँ या पनिशमेंट डिसाइड करते हैं तो उससे पहले आप रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डिफाइन करते हैं, ठीक है ना। तो इन्हीं लॉज के अंदर, इन्हीं रूल्स के अंदर, रेगुलेशंस के अंदर फिर बड़ी डिटेल रिसर्च हुई, फिर स्टैंडर्ड्स बने, जैसे ISO के स्टैंडर्ड हैं, ILO के रिकमेंडेशंस हैं और कन्वेंशंस हैं, आगे हम डिटेल से भी बात करेंगे। जिस तरह ओशा का लॉ बना, OSH एक्ट, फिर मतलब है कि आपका UK का लॉ बना 74 में, वर्क प्लेस सेफ्टी एंड हेल्थ एट वर्क, वो। तो इस तरह ये फिर इवॉल्व हुई ओवर द पीरियड ऑफ टाइम और एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के अंदर आ गई, ठीक है ना। अब जिन मुल्कों में हेल्थ एंड सेफ्टी जो है वो एक मतलब रेगुलेटरी फ्रेमवर्क ऑर्डर के अंडर में है, वहाँ की वर्किंग कंडीशंस बहुत बेहतर है उन मुल्कों की निस्बत जहाँ पे अभी तक पुराने तरीके चल रहे हैं। मतलब वहाँ पे गवर्नमेंट की रेगुलेशन एज सच स्पेसिफिक टू सेफ्टी एंड हेल्थ नहीं है, मतलब कि वो ओपन है, कहीं पे उसकी इम्प्लीमेंटेशन है और कहीं पे नहीं है, जैसे कि पाकिस्तान में, ठीक है ना। इस तरह और भी कंट्रीज हैं जहाँ पे प्रॉपर उस कंट्री की अपनी
कोई सेंट्रल लेजिस्लेशन ऑन दी ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ नहीं है। हालांकि इसके ऊपर बड़ी वर्किंग हुई है। एक्ट पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल ने 2018 में पूरा एक ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ का एक्ट बना के गवर्नमेंट को दिया था कि इसको अप्रूव करें अपनी नेशनल असेंबली से। लेकिन बस वो ड्राफ्ट पड़ा हुआ है तो पड़ा हुआ है, ठीक है ना, पता नहीं कब उसकी बारी आएगी। एनीवेज, आगे तीसरा पॉइंट अगर हम बात करें, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ की स्टेक होल्डर्स इन ओएसएच। अब ओएसएच एक मतलब एक कंबाइंड एफर्ट है, ठीक है ना, इसमें मल्टीपल स्टेक होल्डर्स होते हैं। ये जब तक इनकी आपस में शराकत ना हो, इनका कोऑर्डिनेशन ना हो, तब तक ओवरऑल आपका कल्चर या ओवरऑल आपकी सेफ्टी एंड हेल्थ इंप्रूव नहीं होती। तो हम इनके रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज को भी डिफाइन करेंगे अपने थर्ड वाले टॉपिक के अंदर, ताकि हमें पता चल सके कि हेल्थ एंड सेफ्टी में किस स्टेक होल्डर का क्या रोल होता है, ठीक है ना। उसको हम आइडेंटिफाई भी करेंगे और फिर उसको एक्सप्लेन भी इंशाल्लाह करेंगे। तो जेंटलमैन, अब हम आते हैं थोड़ा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव को डिस्कस कर लेते हैं ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ की। तो ओएसएच कैन बी ट्रेस्ड बैक टू एंशिएंट सिविलाइजेशन, ठीक है ना। मतलब इसको हम कह सकते हैं कि बहुत पुराने अर्ली टाइम में भी इसकी थोड़ी बहुत मतलब लोगों को नो हाउ थी। अगर थोड़ा सा हम इसको और एक्सप्लोर करें तो मेरी वेबसाइट के ऊपर इसका एक डिटेल आर्टिकल भी है, उसको भी आप रीड कर सकते हैं जाके। तो ये बेसिकली जो फेराउन्स थे मिस्र के, ये जो कंस्ट्रक्टर थे, इन्होंने जब ये एहराम मिस्र वगैरह कंस्ट्रक्ट किए थे उस दौरान में मतलब थोड़े थोड़े लॉज इन्होंने बनाने शुरू किए थे सेफ्टी एंड हेल्थ से रिलेटेड, ठीक है ना। वो कैसे कि जो वो तो बेसिकली उन्होंने अपने मफाद के लिए बनाए थे, अपने इंटरेस्ट के लिए, कि जो लोग वहाँ पे काम करते थे, ठीक है ना, जो टास्क उनको दिया जाता था, मसलन वहाँ पे अगर कोई किसी को एक बिल्डिंग बनाने का टास्क दिया है, बिल्डिंग से मुराद उस टाइम के ज़माने की बिल्डिंग जैसे भी पत्थरों की वो बनती थी, तो अगर उस वो गिर जाती थी तो वो फिर जो उनके किंग्स होते थे ना, वो उनको पनिशमेंट देते थे, उनको सजा देते थे। इसको वो कहते हैं कि एंशियंट टाइम की हेल्थ एंड सेफ्टी मतलब सिविलाइजेशन के दौरान में हेल्थ एंड सेफ्टी की एवोल्यूशन, ठीक है ना। लेकिन वो एक एक रेगुलेटेड एवोल्यूशन नहीं थी, वो एक नॉन रेगुलेटेड थी। मतलब जो किंग होता था ना, उसकी मर्जी होती थी, जिसको मर्जी पनिश कर दे, जिसको मर्जी जेल में डाल दे, जिसको मर्जी जो है ना जिस तरह की मर्जी सजा दे दे, कोई रूल रेगुलेशन फॉलो नहीं होता था। लेकिन उसके बाद फिर जो जो सोसाइटी हमारी इवॉल्व हुई, तो फिर इसके लिए सिस्टमैटिक एफर्ट्स जो है वो स्टार्ट हुई, ताकि इस फील्ड को, इस सेक्टर को, सेफ्टी एंड हेल्थ को, क्योंकि आप ये देखें कि सेफ्टी एंड हेल्थ इज द ओनली फील्ड विच इनकम्पासिस ऑल फील्ड्स एंड सेक्टर्स ऑफ लाइफ, ठीक है। कोई भी आप जिंदगी का जो है वो फील्ड उठा के देख लें, सेक्टर उठा के देख लें, सेफ्टी एंड हेल्थ इज द मेन थिंग, मेन उसमें उसका रोल है, ठीक है। अब हॉस्पिटल्स में चले जाएं, अगर आप सेफ्टी एंड हेल्थ वहाँ के वर्कर्स की, एम्प्लॉयज़ की इंश्योर नहीं करते, तो आप देखें कि उन वो हॉस्पिटल का इंफ्रास्ट्रक्चर ही पूरा आपका डैमेज हो जाएगा। आप ट्रांसपोर्ट में चले जाएं, आप एनर्जी सेक्टर में चले जाएं, आप इंडस्ट्री में चले जाएं, आप ऑयल एंड गैस में चले जाएं, आप सीमेंट इंडस्ट्री में, मैन्युफैक्चरिंग, स्टील इंडस्ट्री, एविएशन, नेवी, मरीन्स, एग्रीकल्चर, जिस मर्जी सेक्टर में आप चले जाएं, वहाँ पे सेफ्टी एंड हेल्थ का जो रोल है वो सेंट्रल रोल होता है। सेफ्टी के बगैर जो है वो लॉ ही आपको परमिट नहीं करता कि आप काम करें वहाँ पे, अगर आप लॉ अबाइडिंग कंट्री हैं, ठीक है ना। हाँ, अगर आप लॉ अबाइडिंग नहीं है तो फिर तो आपके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन जो कंट्रीज जो हैं जिन्होंने लॉ को अबाइड करना होता है, जैसे आईएलओ के हेल्थ एंड सेफ्टी के लॉज हैं, ठीक है, उसके वो सिग्नेटरी हैं, मेंबर्स हैं वो कंट्री, ठीक है ना, जिन्होंने साइन किए हुए हैं उनके कन्वेंशंस को, रिकमेंडेशंस को, तो वो उनके ऊपर बाइंडिंग होती है, यानी वो लाजमी होते हैं उनको इम्प्लीमेंट करना, ठीक है ना। तो सिस्टमैटिक एवोल्यूशन हुई, उसके बाद ये जो मतलब सिस्टमैटिक एफर्ट्स थी, इनका जो पहला प्रॉपर जो आपको मतलब एफर्ट्स नजर आई वो मिड 18th सेंचुरी में, 1760 के राउंड अबाउट, जब आपका फर्स्ट इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यूरोप में आया, ठीक है ना। यानी यूरोप उससे पहले तो अंधेरे में था बिल्कुल,
کوئی انڈسٹری نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا. لیکن جب وہ ایک ریولوشن آیا وہاں پہ 18 سینچری کے مڈ میں، جہاں پہ وہاں پہ جگہ جگہ پہ انڈسٹریاں لگنی شروع ہوئیں، تو پھر اس کو انہوں نے باقاعدہ ایک فیلڈ کے طور پہ ریکگنائز کرنا شروع کیا. اس کے بعد پھر سیکنڈ انڈسٹریل ریولوشن آیا جو مڈ 19 سینچری میں شروع ہوا اور ارلی 20 سینچری تک وہ چلتا رہا. اس دوران میں مزید انڈسٹری ایڈ ہوئی، بڑی ہو گئی، ان کا اسکیل بڑھ گیا انڈسٹریز کا، اور ان کے اندر جو پروسیسز تھے وہ اور کمپلیکیٹڈ ہو گئے. اس میں آپ کو پتہ ہے پھر یہ اسٹیم انجن جیٹس اور اس ٹائپ کی بہت، اور پھر آپ کی آرمڈ انڈسٹری جو ہے ایمونیشن، یہ وہ مطلب اس طرح انڈسٹری آپ کی جو یورپ کے اندر فلرش کی، اس کی بیس کے اوپر پھر مزید جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے لاز ہیں ان کو اسٹیگننٹ کیا گیا، ان کو سخت کیا گیا، کیونکہ اس دوران میں انڈسٹریز کے دوران جب ورکنگ ہوتی تھی تو بہت سارے ایکسیڈنٹس انجریز وغیرہ ہونا شروع ہو گئی. تو اس میں یہ دو مین جو کیس اسٹڈیز ہیں جو ہسٹری میں ان کو بڑی اہمیت حاصل ہے. ایک ہے 1911 کا، یہ پہلے بھی میں نے آپ کو اوشا کے دوران میں بھی بتایا تھا. یہ ٹرائی اینگل شرٹ ویسٹ فیکٹری فائر کا انسیڈنٹ ہے. یہ لنک میں نے دیا ہوا ہے، جب میں آپ کو پریزنٹیشن بھیجوں گا آپ اس کو لنک کو کلک کر کے اس کا ہسٹوریکل پرسپیکٹو جو ہے اس کو ریڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا جو مین انسیڈنٹ اس وقت رپورٹ ہوا تھا 1920 میں، دی ریڈیم گرلز کیس ان دا، یہ ایک ہیزرڈیس سبسٹانس کا ایشو تھا جس میں جو ہے وہ کچھ جو گھڑیوں کے جو ڈائل ہوتے ہیں ان سے ریلیٹڈ ورکنگ کے دوران میں وہ جو لڑکیاں وہاں پہ کام کرتی تھی فیمیل، ان کو مطلب ہیلتھ امپیکٹس ہوئے تھے اور کافی بڑے لیول پہ ہوئے تھے. تو یہ جو مین ایکسیڈنٹس ہیں، کہتے ہیں نا کہ کسی بھی کام کی کوئی نہ کوئی بیس ہوتی ہے، کوئی وجہ ہوتی ہے. تو مطلب احساس تو آنا شروع ہو گیا لوگوں کو ود دی ایوولوشن آف دی سویلائزیشن، لیکن ابھی بھی وہ رولز اینڈ ریگولیشن اسٹرکٹ نہیں تھے. تو پھر جب یہ اس طرح کے بڑے بڑے ایکسیڈنٹ ہوئے، انسیڈنٹ ہوئے، ان کی رپورٹنگ ہوئی، تو پھر انہوں نے اس کے اوپر سوچا کہ اب ہمیں مل کے بیٹھ کے اس کو حل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے نا. اور یہ ایک ہماری جو سیفٹی اینڈ ہیلتھ ہے ایک ملٹی ڈسپلنری اپروچ ہے جس میں ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، لائک آپ کی رسک اسیسمنٹ ہے، ہیزرڈ کنٹرول ہے، ٹریننگ ہے، کنٹینیوس امپرومنٹ، ایفرٹس ٹو ورک ویل بینگ ہے. یہ ساری جتنی بھی آپ ایفرٹس کرتے ہیں، چاہے ہم نے اوشا میں پڑھی ہیں، جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہم نے پڑھی ہیں، یا آج کے اس کورس میں ہم ان کو ڈسکس کریں گے، ان ساری کا ایفرٹس کا جو نچوڑ ہے ان کا آؤٹ پٹ یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کی ویل بینگ یعنی سیفٹی اور ہیلتھ کو انشور کرنا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر تو یہ ساری ایکٹیویٹیز کرنے کے بعد آپ کی سیفٹی اور ہیلتھ کلچر میں امپرومنٹ آ گئی ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کا ایکسیڈنٹ ریٹ کم ہو گیا ہے، انجریز کم ہو گئی ہیں، لوگوں کی پریونشن ہو گئی ہے، تو دیٹ مینس یو آر ڈوئنگ ویل. ٹھیک ہے نا. اور یہی آپ کا مین مقصد ہے. اب یہ ہسٹری کے اوپر ایک چھوٹی سی ویڈیو بھی موجود ہے، ابھی دیکھتا ہوں میں اس میں چلتی ہے کہ نہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ اس کو میں جب پریزنٹیشن بھیجوں گا تو آپ کائنڈلی اس کو دیکھ لیجئے گا. مے بی ابھی آپ کو اس کی آواز نہ آئے، تو یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے، یہ آپ لازمی بعد میں جب پریزنٹیشن آپ کے پاس جائے گی تو آپ اس کو دیکھ لیجئے گا. اب ہم دوسرا پوائنٹ ڈسکس کر لیتے ہیں، دیٹ از لیگل اینڈ ریگولیٹری فریم ورکس ریلیٹڈ ٹو او ایس ایچ. ٹھیک ہے جی. اب جیسے جیسے انڈسٹری ایوالو ہوئی، ہم آگے کی طرف بڑھتے گئے. انسیڈنٹ ایکسیڈنٹس جو ہے یہ کیس اسٹڈی کے طور پہ میں نے دو آپ کو دیے ہیں. یہ جب مطلب ہے کہ ان کا انٹینسٹی بڑھی، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اوشا میں میرا خیال ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اوشا کے جو او ایس ایچ جو ایکٹ ہے یو ایس کے اندر، اس کی بیس کیا بنی تھی. وہ بیسیکلی انہوں نے ایک ریسرچ کی تھی ایٹ دیٹ ٹائم، اس سے کچھ 1-2 سال پہلے جب یہ ایکٹ انہوں نے نافذ کیا تھا، کہ مطلب امریکن انڈسٹری کے اندر انہوں نے ایک چیز صرف پکڑی تھی، دیٹ از ڈسٹ. ڈسٹ کو انہوں نے اینالائز کیا تھا کہ ہماری اس کے اوپر انہوں نے ریسرچ کی تھی کہ ہم دیکھتے ہیں ہماری انڈسٹری کے اندر یہ جو ڈسٹ فیکٹر ہے اس سے ہمیں فائنینشیل لاس کتنا ہوتا ہے. تو ایٹ دیٹ ٹائم 1970s کے دور میں ان کا جو آؤٹ پٹ نکلی تھی، جو رزلٹ نکلا تھا اس ریسرچ کا، اس میں
آیا تھا کہ وہ $5 بلین، مطلب یہ اس وقت کی بات ہے 70s میں. اس وقت بھی $5 ارب بڑی اماؤنٹ ہوتی تھی. اب بھی ہے، بڑی اماؤنٹ ہے، لیکن اس وقت آپ دیکھیں کہ $5 ارب کتنی بڑی اماؤنٹ تھی جو کہ لاس ہوتا تھا ان کا ڈسٹ کی وجہ سے. جو لوگوں کی ہیلتھ ایفیکٹ ہوتی تھی، جو انڈسٹریز میں شٹ ڈاؤن ہوتے تھے، کام رک جاتا تھا، انجریز ہوتی تھی لوگوں کو، یا مطلب ہے کہ اس کے اگینسٹ کمپنسیشنز وغیرہ پے کرنی پڑتی تھی، یا لوگ مطلب ہے کہ بیمار ہو کے وہ گھروں میں بیٹھ جاتے تھے، اور فیکٹری میں ان کی جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ کم ہو جاتی تھی. تو اس سے آپ کو فائنینشیل لاس بھی ہوتا تھا. انہوں نے صرف ایک فائنینشیل لاس کو اس ریسرچ کے اندر ڈٹرمن کیا تھا کہ کتنا فائنینشیل لاس ہوتا ہے. کوئی اسپیسیفک پیریڈ تھا اس میں، آئی تھنک 1 سال کا پیریڈ تھا جس کو انہوں نے کور کیا تھا کہ اس دوران میں ہم یہ جج کریں گے، یہ ریسرچ کریں گے کہ کتنے کتنے $1 بلین کا ہمیں صرف اور صرف ایک فیکٹر لیا تھا انہوں نے، ڈسٹ کا. باقی فیکٹر نہیں لیے تھے. ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے اندر تو بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے انسیڈنٹ ہوتے ہیں. ان کو ہم ہیزرڈز کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ابھی آج کی ٹرمینالوجیز میں، یا رسک کہتے ہیں. تو اس وقت صرف انہوں نے ایک ڈسٹ کا فیکٹر لیا تھا، اور اس کو انہوں نے جب فائنل جب اس کا رزلٹ آیا تو حیران رہ گئے تھے کہ اتنا زیادہ فائنینشیل لاس ہوتا ہے. تب انہوں نے پھر او ایس ایچ ایکٹ 1970s میں ڈرافٹ کیا تھا ان کی پارلیمنٹ میں، اور اس وقت جو ان کی کانگریس تھی، پارلیمنٹ ان کی کانگریس کہلاتی ہے، اور پھر اس وقت جب وہ پارلیمنٹ سے پاس ہوا تو اس وقت کا جو صدر تھا، پریزیڈنٹ تھا امریکہ کا، پریزیڈنٹ نکسن، اس نے پھر وہ دسمبر 70s میں وہ ایکٹ سائن کر دیا تھا. اور اس کے بعد پھر تقریباً اپریل 71 میں اسی ایکٹ کے تحت وہ اوشا کریٹ ہوئی تھی. ٹھیک ہے نا. اوشا کا مقصد یہ تھا کہ پوری امریکن انڈسٹری کے اندر ہیلتھ اینڈ سیفٹی کی جو بھی امپرومنٹس ہیں ان کو مانیٹر کرنا، ان کو انسپیکٹ کرنا، لوگوں کو ٹرین کرنا، اویئرنیس دینا، اور ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے اسٹینڈرڈ کو امپروو کرنا، ایکسیڈنٹس کو ریڈیوس کرنا، انجریز کو ریڈیوس کرنا، ہیلتھ افیکٹس جن کو ایل ہیلتھ کہتے ہیں اس کو ریڈیوس کرنا. تو یہ بیسیکلی پرپس تھا اوشا کا. ٹھیک ہے نا. اوشا سے ہم آگے کی طرف بڑھے تو پھر دنیا میں اور ممالک بھی اس سوچ میں پڑ گئے کہ ہمیں بھی اپنی چونکہ اب انڈسٹریل ریولوشن آ چکے تھے، انڈسٹریز کافی گرو کر رہی تھی، تو پھر یو کے بھی آیا میدان میں. 74 میں انہوں نے اپنا ایک مطلب ہے کہ پراپر سینٹرل لا جس کو کہتے ہیں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا، ہیلتھ اینڈ سیفٹی ایٹ ورک ایکٹ 1974 اس کو کہتے ہیں، وہ ڈیولپ کیا. اور اس کے تحت پھر اپنے کنٹری کے اندر ڈفرینٹ اس مین لا کے انڈر میں رہ کے انہوں نے باقی جتنے بھی لاز بنے ہیں، ان کے جتنے بھی ریگولیشنز بنے ہیں، وہ مطلب اسی لا کی آف شوٹ ہیں. ایک آپ کا سینٹرل لا ہوتا ہے، مین ایکٹ جس کو کہتے ہیں، اس کے اگینسٹ پھر آگے فردر جو ہے نا لاز بنائے جاتے ہیں. جب جو ریسرچ ہوتی ہے، جو لوگوں کا فیڈ بیک آتا ہے، تو پھر ڈفرینٹ قسم کے، اب تو آپ کو پتہ ہے یو ایس کے اندر بھی ملٹیپل سٹینڈرڈز ہیں، بے شمار سٹینڈرڈز بن گئے ہوئے ہیں مختلف ایشوز کے اوپر، مختلف ٹاپکس کے اوپر. اسی طرح اگر آپ یو کے کا ماڈل دیکھ لیں، وہاں پہ بھی آپ جو 74 کا ایکٹ ہے اس کے بعد کتنے سارے ایکٹ بھی آئے ہیں، لاز بھی آئے ہیں، ریگولیشنز بھی آئے ہیں، ایکٹ بھی آئے ہیں. اور تو مطلب ہے کہ وہ پھر جو انڈسٹری ایوالو کرتی ہے، جہاں جہاں پہ پرابلمز آتی ہیں اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے پھر لاز بنائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو جو ہمارا لیگل اور ریگولیٹری فریم ورک ہے، اس کا مقصد کیا ہے کہ آپ کی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو ایک ڈیٹرنس کے طور پہ بھی انٹروڈیوس کروانا، لوگوں کو اس چیز کی فیلنگ دینا کہ یار مطلب اگر آپ کسی چیز کو وائلیٹ کرتے ہیں تو اس کی کوئی نہ کوئی پنشمنٹ، کوئی نہ کوئی پینلٹی آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے. یہ ہیومن نیچر ہے نا. آپ کو پتہ ہے کہ جب تک ہیومن کو تھوڑا سا آپ کوئی اگر اس سے کام کروانا چاہتے ہیں، اگر اس کو ایک طرف آپ ریوارڈ کا آپشن دیتے ہیں تو دوسری طرف تھوڑی آپ ڈیٹرنس بھی اگر آپ اس کو دیں
تو تب بیلنس میں رہ کے کام چلتا ہے. اگر آپ صرف ریوارڈ کا آپشن دے دیں اور ڈیٹرنس نہ دیں تو آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ آپ کا ورکر جو ہے آپ کی توقع کے مطابق آپ کو رسپانس کرے گا. ٹھیک ہے جی. تو فریم ورک کس کو کہتے ہیں؟ ریگولیٹری فریم ورک کہتے ہیں یہ جو ڈفرینٹ سیٹ آف رولز اینڈ ریگولیشن ہے ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ILO کے جو مین انٹرنیشنل لاز ہیں ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے، دو مین ان کے انسٹرومنٹس ہیں جس کو کہتے ہیں کنونشنز جو 1981 میں بنا، جس کا کوڈ نیم ہے C155، اور دوسرا ہے ریکمنڈیشن R164. یہ دو مین جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے انسٹرومنٹس ہیں، لیگل انسٹرومنٹس ہیں. اور یہ تمام دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں جو سگنیٹری ہیں ILO کے ان کنونشنز کے، ان کے اوپر اس کو لاگو کرنا، اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنا لازمی ہے. ٹھیک ہے نا. اب انفارچونیٹلی یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ تقریباً کوئی 160 سے زیادہ ممبر کنٹریز ہیں یونائٹڈ نیشن کے اور ILO کے. ٹھیک ہے نا. اور چھوٹے چھوٹے کنٹریز نے جو ہے نا یہ ریٹیفائی کیے ہوئے ہیں C155 اور R164، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان نے وہ بھی نہیں کیا ہوا. ٹھیک ہے نا. یعنی جو انٹرنیشنل سینٹرل لا ہے ہیلتھ اینڈ سیفٹی کا، اس کا بھی سگنیٹری نہیں ہے پاکستان، انفارچونیٹلی. ٹھیک ہے نا. اسی لیے ہم مجبور ہوتے ہیں کہ ہم جو انٹرنیشنل کوالیفیکیشنز ہیں اور ہمارے لوگ باہر کے ممالک میں جا کے جابس کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کوئی مطلب سینٹرل اتھارٹی نہیں ہے. حالانکہ کروڑوں لوگ یہاں پہ بستے ہیں، سیفٹی اور ہیلتھ کے ایشوز ان سے زیادہ یہاں پہ ہیں. ٹھیک ہے نا. لیکن چونکہ گورنمنٹ کا اس میں کوئی خاص رول نظر ہمیں نہیں آتا، اس لیے پھر لوگ جو ہے نا وہ انڈسٹریلسٹ جو ہوتے ہیں وہ بھی کنی کترا جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یار جب گورنمنٹ ہمیں کچھ نہیں کہتی تو ہمیں کیا ضرورت ہے ورکرز کے لیے PPEs خریدتے پڑے ہیں، ورکرز کے لیے اسیسمنٹس کروائیں، رسک اسیسمنٹ کروائیں، ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے ٹریننگز کروائیں، ہیلتھ اینڈ سیفٹی کے لیے لوگوں کو ہائر کریں. ٹھیک ہے نا. وہ اس کو ایکسپینس سمجھتے ہیں، ایکسٹرا ایکسپینس، برڈن سمجھتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے نا. اور یہی وجہ ہے کہ آپ ایکسیڈنٹ ریٹ نکال کے دیکھ لیں. پہلی بات تو یہ ہے یہاں پہ کوئی پراپر ریسرچ ہی نہیں ہوتی، کوئی ڈیٹا ڈریون انالیسز ہی نہیں ہوتا، یہاں پہ رپورٹنگ ہی نہیں ہوتی. مطلب انسیڈنٹ کو رپورٹ ہی نہیں کیا جاتا، کوئی سسٹم ہی موجود نہیں ہے رپورٹنگ کا. ہاں انڈیویجول لیول پہ جو کمپنیز ہیں جیسے ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، وہ جو انٹرنیشنل رولز کو فالو کرتی ہیں، وہ اپنے طور پہ اپنی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کو امپروو کرنے کے لیے ضرور ایفرٹس کرتی ہیں. اور اسی لیے وہ زیادہ تر اوشا کے اسٹینڈرڈس کو یا UK کا جو OSH ایکٹ ہے 1974 کا، ان کے اسٹینڈرڈس کو فالو کرتے ہیں تاکہ وہ ان کا اپنا جو ہیلتھ اینڈ سیفٹی کلچر ہے اور اپنی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کی مینجمنٹ ہے اپنی آرگنائزیشن کی، اس میں امپرومنٹ آئے، ان کی آرگنائزیشن کا بزنس بڑھے. کیونکہ دیکھیں کوئی بھی بزنس جو ہے آپ کا اس دنیا کے اندر، اس کا آنے کا مقصد کیا ہے؟ بیسیکلی جتنے بھی بزنسز اس دنیا میں لوگ کرتے ہیں ان کا مقصد، سینٹرل مقصد ایک ہی ہے، ان کا مرکزی مقصد جو ہے وہ ایک ہی ہے، ٹو ارن دی پروفٹ. مطلب آپ بزنس اس لیے کرتے ہیں نا کہ کوئی نہ کوئی آپ کو اس میں انٹرسٹ ہوتا ہے کہ آپ نے پروفٹ ارن کرنا ہے. اگر آپ پروفٹ ارن کریں گے تو تبھی آپ کا بزنس گرو کرے گا، آپ کی ورک فورس بڑھے گی. تو وہ جو پروفٹ ہے نا وہ ریلیٹڈ ہے آپ کی ورک ایفیشنسی اور پروڈکٹیوٹی کے ساتھ. اگر آپ کی پروڈکٹیوٹی جو ہے، مطلب اگر آپ کوئی بزنس کر رہے ہیں، وہاں پہ جو بھی پروڈکٹس آپ تیار کرتے ہیں، اگر ان کی کوانٹٹی اچھی کریٹ کرتے ہیں آپ، کوالٹی وائز بھی اچھی ہے، کوانٹٹی بھی اچھی مقدار میں آپ تیار کرتے ہیں، اور اگر وہ مارکیٹ میں سیل ہوتی ہے تو آپ کو پروفٹ ہوگا زیادہ. ٹھیک ہے نا. لیکن وہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ود دی پروڈکٹیوٹی آف یور آرگنائزیشن. پروڈکٹیوٹی کیا ہے؟ آپ کے ورکرز کی بیسیکلی ٹریننگز اور ان کے سیفٹی اور ہیلتھ کے رولز کو فالو کرنا، انجریز اور ایکسیڈنٹ سے بچنا اور پریونٹ کرنا، اور اس کا الٹیمیٹ جو گڈ امپیکٹ ہے وہ ان کی اوور آل آرگنائزیشنل جو پروڈکٹیوٹی ہے اس کے اوپر جاتا ہے، اور آپ کا بزنس گرو کرتا ہے، بزنس آگے بڑھتا ہے، آپ کے بزنس میں پروفٹ زیادہ آتے ہیں، اور اس طرح گروتھ ہوتی ہے. جتنے بھی آپ دیکھیں یہ جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جتنی،
ये कैसे ग्रो करती हैं, वो अपने वर्कर्स को बहुत ज़्यादा उनकी केयर करती हैं, ठीक है ना। एक तो लेबर लॉज है ना, लेबर के पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी केयर करना, एक उनकी हेल्थ और सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको केयर किया जाता है। उनको अगर जैसे आईटी कंपनीज आप देखें, उनको सिर्फ अर्गोनॉमिक्स से बचाने के लिए वो कितना एक्सपेंस करती हैं कंपनीज की, उनको मतलब वर्क स्टेशन स्पेशलाइज्ड किस्म के तैयार करके दिए जाते हैं। जो गैजेट्स होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स जिस पे उन्होंने काम करना होता है, वो बड़े मॉडर्न और एर्गोनॉमिकली कंस्ट्रक्टेड मॉडर्न किस्म के गैजेट्स उनको प्रोवाइड किए जाते हैं, ताकि उनके मसल्स के ऊपर स्ट्रेस ना आए। तो जो अच्छी कंपनीज होती हैं वो स्पेंड करती हैं, और वर्कर्स की प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, वो ज़्यादा मेहनत से काम करते हैं, और उससे बिजनेस आपका ग्रो करता है। तो बेसिकली लीगल फ्रेमवर्क में अगर हम आ जाएं, तो मेन आईएलओ है इसमें प्लेयर, जिसके दो मेन लीगल इंस्ट्रूमेंट हैं। उसके बाद ओशा है। ओशा वैसे तो अगर हम देखें कि पहले कौन प्लेयर मार्केट में आया था, तो वो ओशा ही आई थी, ओएसएच एक्ट आया था यूएस का। उसके बाद यूके का आया था आईएलओ, फिर 81 में आई थी बेसिकली इस फील्ड के अंदर, जिसमें उन्होंने ये जो हेल्थ एंड सेफ्टी के मेन लॉज जो है वो डेवलप किए थे, ठीक है ना। तो ये जितनी भी बॉडीज हैं जो रेगुलेट करती हैं आपकी हेल्थ एंड सेफ्टी को, इनका बड़ा रोल है ओवरऑल वर्किंग कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है ना। और उसी वजह से आप देखते हैं अक्सर अखबारों में न्यूज़ पढ़ते हैं या ऑनलाइन वर्जन्स के अंदर कि फलां जगह पे ये इंसिडेंट हो गया, और उसकी इंक्वायरी हुई, इन्वेस्टिगेशन हुई, उसकी बेसिस के ऊपर फलां कंपनी बैन हो गई, ठीक है ना। इसलिए कि उन्होंने कोई ना कोई रूल जो है वो वायलेट किया होता है, कोई रेगुलेशन वायलेट किया होता है, और उसकी बेसिस के ऊपर फिर उनको पनिशमेंट्स होती हैं। बाज़ का आपकी मतलब है कि मैनेजमेंट को भी ठीक ठाक जो है ना उसमें प्रिजनमेंट भी हो सकती है, केसेस हो जाते हैं, और इस तरह और लिटिगेशंस में चले जाते हैं केसेस, कंपनसेशन पे करनी पड़ जाती है आपकी मैनेजमेंट को। तो ये जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, इसका बड़ा डायरेक्ट इम्पैक्ट है आपकी ओवरऑल सेफ्टी और हेल्थ की कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए। सो जेंटलमैन, अब हमारा जो फर्स्ट हमारा जो सेगमेंट है, फर्स्ट सेशन जो है, इट्स ऑलमोस्ट गोइंग टू एंड। अभी ये रुक जाएगा अचानक, जैसे हमारी रूटीन है। तो जब हम 7 मिनट की ब्रेक के बाद इंशाल्लाह वापस आएंगे, तो फिर हम अपना अगला सेशन स्टार्ट करेंगे और यहीं से इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो ये अब मे बी विद इन फ्यू सेकेंड्स ये डिस्कनेक्ट हो जाए। इन द मीन वाइल उम्मीद है कि आपको जो ओशा की असाइनमेंट है उसकी अंडरस्टैंडिंग बन गई होगी। मैंने एलएमएस के अंदर कोर्स के नोट्स जो हैं वो मॉड्यूल 6 के वो भी अपलोड कर दिए थे, और उसको डाउनलोडेबल भी बना दिया था। तो अब आपका काम है उसको स्टडी करना, और उसमें से अंडरस्टैंडिंग लेना, नॉलेज लेना, और कहीं पे अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो मैं हाजिर हूँ एनी टाइम। आप मुझसे फोरम पे जाके क्वेश्चन कर सकते हैं, आप मुझसे व्हाट्सएप पे क्वेश्चन कर सकते हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं जहाँ पे भी आपको कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही, ठीक है ना। तो वो इंशाल्लाह मैं आपको गाइड कर दूंगा। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि आप एक अच्छी